हेलो प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आप अच्छे से होंगे सब। हमने इंग्लिश ग्रामर में जो पढ़ा था पिछली बार, अल्फ़ाबेट हमने पढ़ा था, वर्ड हमने देखा था क्या होता है, सेंटेंस हमने पढ़ा था, फिर हमने देखा था पार्ट्स ऑफ स्पीच वो कितने होते हैं। उसमें से जो पहला पार्ट्स ऑफ स्पीच में जो पहला सब्जेक्ट था वो था नाउन। तो आज हम नाउन के बारे में पढ़ेंगे। ओके। तो नाउन आपने हमेशा सुना होगा। नाउन कोई भी वर्ड, नाउन इज द नेम ऑफ किसी पर्सन का नाम या किसी प्लेस का नाम, किसी एनिमल का नाम या किसी थिंग का नाम। पर्सन मीन्स कोई भी शख्स, लाइक था शुगर विकिनस का एक पापा है आपके, या शुत है मम्मी पानी या पन दादाजी तुमन हुंद नाव या पनुन नाव तय या वह टीचर अमन हुंद नाव या तय कह जाय सपोज तह सिवर लोलाब खुमरियाल अम जाय हुंद नाव गो नाउन। इथे पे जानवर कह लाइन टाइगर वल्फ काउ सारवन हुंद नाव एनिमल हुंद नाव गो नाउन। इथे पे थिंग्स लाइक टेबल चेयर वॉच गार्डन गोल्ड रिवर यम सारी गो। अस वो 4 कैटेगरीज अत मज। अगर तुम गो कैटेगरी का लिस्ट बनू नेम ऑफ पर्सनस तुम वो बॉय गर्ल वुमन मैन डॉक्टर टीचर अरशद फातिमा खतीजा आयशा यम सारी गई नेम ऑफ पर्सन। इथे पे दोम कैटेगरी नेम ऑफ प्लेसेस विलेज टाउन सिटी। इथे पे श्रीनगर कुपवारा लद्दाख यम सारी गई नेम ऑफ प्लेसेस। इथे पे 3 कैटेगरी नेम ऑफ थिंग्स टेबल चेयर डेस्क पेन बुक कार वॉच गार्डन यम सारी गई नेम ऑफ थिंग्स। पत गई नेम ऑफ एनिमल्स लाइक काउ कैट स्पैरो क्रो जेब्रा यम सारी गई एनिमल्स गो यम सारी नाउन। ऑल नेमिंग यमन नेमिंग वर्ड यम तुम नाउन। वो सेंटेंस एग्जांपल प्लेट इज ऑन द टेबल। प्लेट थिंग गो थिंग नाव गो यह नाउन। टेबल थिंग गो प्लेट तो टेबल अत नाउन। इथे पे डॉक्टर मुश्ताक इज इन द क्लिनिक। डॉक्टर मुश्ताक नाउन। यह इंसान सुन पर्सन सुन नाव। इज इन द कह नाउन। क्लिनिक जाय प्लेस नाव गो क्लिनिक अत नाउन। इथे पे वो बनाई बाकी बाकी सेंटेंसेस लाइक लोलाब इज इन कुपवारा। लोलाब प्लेस नाव कुपवारा प्लेस नाव गो दोनों बनान नाउन। पे नाउन कह किस्म अकसाम नाउनस काइंड्स ऑफ नाउन अत मेनली 2 किस्म वारिया किस्म गोडिक 2 प्रॉपर नाउन तो कॉमन नाउन। कॉमन नाउन मीन्स आम कुन आम चीज़ुक नाव या आम इंसान सुन क्या आम वन मतलब बॉय बॉय हे कह कत्या बॉय कत्या गर्ल्स कत्या बॉयज कत्या मेन कत्या वुमन। तो यह एक प्रॉपर शख्स तुम वो वनस क्लास मज 10 लड़कं मगर यह पता कि कुस गो यह कॉमनली इथे पे वन। अगर तुम वो क्लास मज शबीर क्लास मज अल्ताफ क्लास मज शबनम यम सारी बन प्रॉपर। अल्ताफ बन प्रॉपर नाव शबीर बन कोई यह जानो असल पे तम पात बन प्रॉपर नाउन। इथे पे वो तुम वनस दादी ग्रैंड मदर यह क्या गो कॉमन। अगर वह ग्रैंड मदर नाव पता लाइक खतीजा सह बन तम सात प्रॉपर नाउन। टाउन या डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट इंडिया मज खबर कत गो यह बन कॉमन नाउन। अगर वनो वो डिस्ट्रिक्ट कुपवारा कुपवारा बन प्रॉपर नाउन यह खास अख। तो अगर तुम वो सेंटेंस वो एग्जांपल लाइक इमरान इज द बेस्ट प्लेयर। इमरान क्या खास प्रॉपर नाउन नाव एक शख्स सुन। बेस्ट प्लेयर हे कह यह इमरान योत हे कह गो बेस्ट प्लेयर बन कॉमन नाउन। इथे पे कुलसुमा एंड जाहिदा आर सिस्टर्स। कुलसुमा तो जाहिदा प्रॉपर नाउन ठीक। हजरत आदम वाज द फर्स्ट प्रॉफिट अत प्रॉपर नाउन हजरत आदम प्रॉफिट गो अत कॉमन नाउन। तो इथे पे अत करो तुम एक्सरसाइज इंशाल्लाह घर ट्राई। तुम वो पे बुक पे सेंटेंस बनाओ तुम पे वो कॉमन कुछ प्रॉपर कुछ ब्या कलेक्टिव नाउन मटीरियल नाउन तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन। कलेक्टिव नाउन गो ये वारियाहन इंसान या वारियाहन चीजन अकुई नाव दिवान। सपोज तुम गिंदान पगह क्रिकेट। क्रिकेट्स मज तुम कह प्लेयर कहन प्लेयरन वन अलग अलग कह नाव तथ वन टीम सन टीम जून यह कह कि कहो प्लेयरो जून ये फल शबीर रफीक वगैरह इथो जून ना
تَتھ چھِ وَنان أسۍ سانہِ ٹیٖم زوٗن. گوٚو ٹیٖم چھِ اَتَس اَکُے وٲڈ 10 نَفرَن خٲطرٕ. یا آرمی چھِ وَنان أسۍ وٕنکٮ۪نَس چھِ اِنڈیَن آرمی سَپوز اگر 10 لَچھ اِنڈیَن آرمی آسہِ أسۍ چھِنہٕ تِمَن 10 لَچھَن ناو دِوان الگ الگ کینٛہہ أسۍ چھِ وَنان اِنڈیَن آرمی اَکُے ناو دِوان آرمی گوٚو مطلب ییٖتہَن نَفرَن خٲطرٕ. یا کٕلاسَس منٛز چھُ تُہۍ آسان تُہۍ چھُو کٕلاسَس منٛز 10 سٹوٗڈَنٛٹ أسۍ چھِنہٕ الگ الگ وَنان یِمَن کینٛہہ یہِ چھِ ہیٚمۍ سُنٛد کلاس یہِ چھِ أمۍ سُنٛد کلاس أسۍ چھِ وَنان نہ کٕلاسَس منٛز گوٚو اَتھ منٛز چھِ ییٖتیٛاہ سٹوٗڈَنٛٹ پَتہٕ یا فیملی تٕہٕنٛز یا پُلیٖس. گوٚو ییٚلہِ أسۍ واریاہَن چیٖزَن دِمو اَکُے ناو تَتھ أکِس ناوَس چھِ وَنان أسۍ کَلٮ۪کٹِو ناوُن. لایک ٹیٖم گوٚو کَلٮ۪کٹِو ناوُن, آرمی گوٚو کَلٮ۪کٹِو ناوُن, کٕلاس گوٚو کَلٮ۪کٹِو ناوُن, فیملی پُلیٖس. ٹھیٖک. دوٚیِم گوٚو میٹیٖریَل ناوُن. میٹیٖریَل ناوُن گوٚو اورَے یُس وَنان چھِ یہِ ناو میٹیٖریَل یہِ چھِ تَتھ سَبَسٹَنسَس یِوان تَتھ چیٖزَس یِوان دیُن یُس بَنیومُت آسہِ کینٛہہ چیٖزَن ہُنٛد لایک شِستٕرُک بَنیومُت آسہِ یا سِلوَر یا ووٗڈ یا سٹوٗن گوٚو نا یِم چھِ میٹیٖریَل یِمَن چھِ وَنان أسۍ یِمَن چیٖزَن میٹیٖریَل ناوُن. یا شُگَر چھُ ووٗل چھِ. ٹھیٖک. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ ایبسٹرٛیکٹ ناوُن. ایبسٹرٛیکٹ ناوُن گوٚو سُہ ناوُن ییٚمہِ سۭتۍ کٲنٛسہِ ہٕنٛز کانٛہہ کالِٹی ظٲہِر گژھِ یا کانٛہہ ایٚکشَن گژھِ ظٲہِر. لایک أسۍ چھِ وَنان آنٮ۪سٹی چھِ د بیسٹ پالسی. آنٮ۪سٹی گٔے ایٖماندٲری. گوٚو ایٖماندٲری چھِنہٕ یہِ چھِنہٕ چیٖز کِہیٖنۍ نہ چھِ یہِ پٔرسَن نہ چھِ یہِ کانٛہہ پٔرسَن نہ چھِ یہِ جاے نہ چھِ یہِ کانٛہہ ٹیٖم. یہِ چھِ اَکھ کٲنٛسہِ ہٕنٛز کانٛہہ خٲصیت کالِٹی اَکھ اَتھ چھِ وَنان أسۍ ایبسٹرٛیکٹ ناوُن. یا وِزڈَم چھِ یا ڈارٕکنٮ۪س چھِ یا نِندٕر چھِ سِلیٖپ یا ڈیتھ یا اینٛگَر ایٹسِٹرا یِمَن چیٖزَن چھِ وَنان أسۍ ایبسٹرٛیکٹ ناوُنٕز. ٹھیٖک. تمہِ پَتہٕ وٕچھو أسۍ یہِ ناوُن نمبر. وٕچھ اوٚتامَتھ آے سَمٕجھ ناوُن کیٛاہ ٹایپٕس چھِ. وٕچھو أسۍ نمبر کِتھ پٲٹھۍ گژھِ ڈِنوٹ ناونَس منٛز. اَتھ منٛز چھِ 2 چیٖز سِنگیوٗلَر پٕلوٗرَل. سِنگیوٗلَر ناوُن گوٚو سُہ ییٚمہِ ساتہٕ أکِس اِنسان سٕنٛز یا أکِس جایہِ ہٕنٛز یا أکِس چیٖزٕچ کَتھ گژھان آسہِ لایک باے گٔرل ڈاگ مین کیپ. پٕلوٗرَل ناوُن گوٚو سُہ ناوُن یَتھ منٛز واریاہَن نفرَن ہٕنٛز کَتھ واریاہَن نفرَن ہٕنٛز پٔرسَن ہٕنٛز کَتھ گژھان آسہِ یا واریاہَن جایَن ہٕنٛز کَتھ گژھان آسہِ یا واریاہَن چیٖزَن ہٕنٛز کَتھ گژھان آسہِ. لایک ہۄتَتھ وَنو أسۍ باے یَتھ وَنو أسۍ بایِز ہۄتھ وَنو أسۍ گٔرل یَتھ چھِ واریاہ گٔے گٔرلٕز ڈاگ ڈاگٕز مین کیپ کیپٕس. گوٚو اَتھ چھِ آسان واریاہ طریٖقہٕ بَناونَس یا چھِ أسۍ ایس لگاوان پٔتِس یا چھِ أسۍ تھاوان ای ایس پٔتِس پٕلوٗرَل بَناونہٕ خٲطرٕ. اَتھ چھِ واریاہ طریٖقہٕ فِلحال چھُ تُہۍ وٕچھو تُہۍ ایس بَناونُک طریٖقہٕ. اگر تُہۍ بَنٲیِو سَپوز تُہۍ وٕچھِو پَنٕنۍ ایپٕل گوٚو اَکھ ترٛیل ایپٕلز گٔے واریاہ. یِتھَے پٲٹھۍ اینِمٕلز بیگٕز بیٹٕس کٕلاکٕس کیرَٹٕس کاوٕز. گوٚو یِتھَے پٲٹھۍ بَنٲیِو تُہۍ فرٛام سِنگیوٗلَر ٹُو پٕلوٗرَل. اوکے. یا اَڑٮ۪ن ناوُن چھِ بَناوان سِنگیوٗلَر ٹُو پٕلوٗرَل أسۍ پٔتِس لَگٲیِتھ ای ایس ایس اَڑٮ۪ن یِم چھِ ڈِفرَنٛٹ آسان پَتہٕ یا اَڑٮ۪ن لگاوان أسۍ آی ای ایس یِمَن پٔتِس واے آسہِ. أسۍ وٕچھو تھوڑا بہت ایٚگزامپٕل یِمَن. یہِ وٕچھو تۄہہِ ایس لگاوو أسۍ پٔتِس. یِم ناوُن پٔتِس اینٛڈ سِنگیوٗلَر ناوُن یِم اینٛڈ گژھان آسان پٔتِس ایس سۭتۍ یا ایس سۭتۍ یا ایس ایچ سۭتۍ یا سی ایچ یا ایکٕس سۭتۍ یا او سۭتۍ تِمَن چھِ بَنان پٕلوٗرَل ای ایس لگاونَس سۭتۍ. اگر تُہۍ وٕچھو ایٚگزامپٕل واچ WATCH اَتھ چھِ پٔتِس سی ایچ گوٚو اَتھ بَنہِ واچ ای ایس لگاونَس سۭتۍ. ٹھیٖک. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ تُہۍ وٕچھِو فۄکٕس اَتھ چھِ پٔتِس ایٚکٕس اَتھ لگاوو پٔتِس أسۍ فۄکٕس پَتہٕ ای ایس ایسٕے یوت نہٕ کِہیٖنۍ. یا ٹومیٹوز لگاوو أسۍ پٔتِس ای ایس ٹومیٹوز یا پوٹیٹو یا کٕلاس. یِتھَے اگر وۄنۍ سِنگیوٗلَر ناوُن واے سۭتۍ گژھان آسہِ ختم یا واے برونٛہہ آسہِ کانٛہہ واوَل تیٚلہِ تہِ واوَل ووٚنمو تۄہہِ اوترٕ مےٚ IEOU. ٹھیٖک. تَتھ چھِ بَناوان پٕلوٗرَل أسۍ کِتھ پٲٹھۍ تَتھ لگاوان أسۍ پٔتِس ایس اونلی. بایِز ڈیز سٹوریٖز ویلیٖز سِمپٕل. یُس وۄنۍ سِنگیوٗلَر ناوُن واے سۭتۍ گژھان آسہِ ختم مگر بٕتھِ آسٮ۪س کانسونَنٹ ساوُنٛڈ. ٹھیٖک. تَتھ کیٛاہ چھِ گژھان تَتھ چھِ بَنان پٕلوٗرَل IES لگاوان ایسٕے یوت نہٕ کینٛہہ. لایک أسۍ وٕچھو بیبی ہۄتھ اوس باے واے برونٛہہ اوس واوَل یَتھ چھِ بیبی واے برونٛہہ چھِ بی کانسونَنٹ اَتھ لگاوو أسۍ IES. اوکے. تہٕ یہِ بَنہِ بیبیٖز. یِتھَے پٲٹھۍ کاپیٖز لیڈیٖز. ٹھیٖک. آز وٕچھ اَسہِ یوٗتاہ ناوُن وغیرہ. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ اَسہِ یِم لاسٹ چیٖز یِم چھِ ڈِفرَنٛٹ طریٖقہٕ آسان وۄنۍ یِم وٕچھو أسۍ اِنشاء اللہ نیکٕسٹ لیکچَرَن منٛز تہِ. اگر پٔتِس یہِ چھِ اَسہِ کٕلاس اگر أسۍ بوڑ تہِ آسان اَتھ لگاوو أسۍ ویٖڈیو لیکچَر بیٚکہِ ساتہٕ. لایک اگر پٔتِس ایف آسہِ FE تَتھ کِتھ پٲٹھۍ بَنہِ پٕلوٗرَل. اگر کُنہِ ساتہٕ آسہِ پٔتِس واوَل ساوُنٛڈ یا کانسونَنٹ ساوُنٛڈ ڈِپٮ۪نٛڈ کَران تِم کِتھ پٲٹھۍ بَناووکھ أسۍ پٕلوٗرَل سِنگیوٗلَر ٹُو پٕلوٗرَل. یہِ اوس آل اٮ۪باوُٹ ناوُنٕز. اَمہِ پَتہٕ تُلو أسۍ نیکٕسٹ لیسنَس منٛز تُلو أسۍ ناوُن جَنڈَر لایک
मस्कुलाइन फेमिनाइन पत्तुल अस वर्ब पत्तुल अस बाकी चीज़ प्रोनाउंस वगैरह तो आज गो युतुई अद दिजो तुम असल पे घर नजर घर गई असल पे प्रैक्टिस कर इन चीज़न सेंटेंस बनाने पत् वो नाउन कुछ कह ये रोज हमेशा के लिए याद चलो ऑल द बेस्ट।